जनाब स्पीकर, कीमतों में से आएगा, लोगों की आमदन में इंशाल्लाह इजाफा होगा। इस दौरान हमारी जीडीपी भी बेहतर होगी और दुनिया और हमें, लेकिन इसके लिए हम सबको मिलकर जो कुर्बानी देनी होगी, जो मेजर अडॉप्ट करने होंगे, वो हम सब का फ़र्ज़ है। वज़ीर आज़म ख़ुद बचत करेंगे और काबीना अपने अखराजात कम करेगी। शुरू में मईशत की शरह नमू सुस्त रौ होगी, लेकिन रफ्ता रफ्ता पैदावार में इजाफा होगा। ज़राअत, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबाजात में तरक्की के ज़रिए जीडीपी ग्रोथ को अगले माली साल में 4% से इंशाल्लाह दोबारा तजावज़ करेंगे। जनाब स्पीकर, पाकिस्तान की मईशत दो बड़े मसाइल से उसको दो चार हैं, एक फिस्कल डेफिसिट और दूसरा करंट अकाउंट डेफिसिट। हम इन दोनों डेफिसिट यानी खसारों को कम और कंट्रोल करने के प्रोग्राम पर अमल पैरा हैं। IMF के प्रोग्राम के ज़रिए हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर में इंशाल्लाह इजाफा होगा। रुपए की स्टेबिलिटी इसमें आएगी, इसकी कदर बेहतर, इसमें इस्तेकाम होगा। हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं और रिमिटेंस हैं इंशाल्लाह वो उसमें भी बेहतरी आएगी। और मज़ीद अला जो इस वक्त जो हमारी LCs के ना खुलने के जो मसाइल हैं वो भी इंशाल्लाह दूर होंगे। हमारी मुल्क की एक्सपोर्ट्स का एक ख़तीर हिस्सा दरामदी खाम माल पर मुनहसर है। LCs के मामला में आसानी से बरामदात में भी इजाफा होगा। और जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपनी इंपोर्ट प्रायोरिटाइजेशन लिस्ट इशू की है, उसमें फूड और फार्मास्यूटिकल यानी दवाएं वो नंबर 1 पे उन्होंने रखी है, और नंबर 2 पे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, चूँकि वो भी मुल्क की ज़रूरत है वो है, और तीसरे नंबर पे एक्सपोर्ट्स की इंडस्ट्री जो है उसके लिए जो इंपोर्ट्स या उसकी जो ज़रूरियात है वो तीसरे नंबर पे है। ये सर्कुलर पब्लिक हो चुका है और इस पे अमल दरामद तमाम बैंक से कर रहे हैं। जनाब स्पीकर, जहाँ तक माली खसारे का ताल्लुक है, ये अमर तसल्ली बख्श है कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू इस साल अपने महसूलात के हदफ को इंशाअल्लाह आसान तरीके से पूरा करेगा। और महसूलात इस जो फाइनेंस बिल में जो ऐड किए गए हैं, वो आपने जो उनका ओरिजिनल बजट अप्रूव किया था, उनको जो टारगेट दिया था, जो उनको हदफ दिया था, ये 170 उसमें ऐड होगा और अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह वो उसको अचीव करेंगे और पूरा करेंगे। और जो वो इजाफी रकम ये होगी, इससे हमारा जो फिस्कल डेफिसिट या जो माली खसारा है उसमें डायरेक्ट कमी आएगी। जनाब स्पीकर, पहले बयान किए गए मैक्रो इकनॉमिक इनिशिएटिव्स के अलावा सेक्टोरल इस्लाहात पर भी काम किया जा रहा है। ज़राअत कम से कम अरसे में मईशत पर एक सेहतमंद असर ला सकती है। इस सिलसिले में वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तकरीबन 2000 अरब रुपए के किसान पैकेज का हाल ही में ऐलान किया है। किसान पैकेज के मेन खदोखाल जो हैं वो ये हैं कि इस फिस्कल ईयर में, इस माली साल में 30 जून 2023 तक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ज़री कर्ज़ों का हदफ जो है उसको 1819 अरब मुकर्रर किया गया। इसमें तकरीबन 400 अरब का इजाफा किया गया है और अभी तक लेटेस्ट नंबर जो है वो करीबन 1000 अरब तक ये डिस्पर्स हो चुके हैं। 1819 अरब रुपए में से करीबन 1000 अरब से ज़रा कम रकम वो डिस्पर्स हो चुकी है। नंबर 2, वज़ीर आज़म ने यूथ बिजनेस एंड एग्रीकल्चरल लोन स्कीम के तहत शराइत पर कर्ज़ों की स्कीम की मंजूरी दी है, जिसके तहत इस साल कम से कम 30 अरब रुपए के कर्जाजात फराहम किए जाएंगे। नंबर 3, ज़री मशीनरी की फराहमी के लिए 6.4 अरब की सब्सिडी मुख्तस की गई है। इस स्कीम के तहत किसानों को ट्रैक्टर्स, थ्रेशर्स, हार्वेस्टर्स वगैरह के आसान कर्जे सस्ते शरह के ऊपर मुहैया किए जाएंगे। नंबर 4, DAP जो खाद यूरिया के साथ साथ बहुत ही इम्पोर्टेंट है, उसकी नेगोशिएट करके उसकी कीमतों में कमी की गई है और जो इंपोर्ट की गई है उसको उसी जो एक फिक्स कीमत है उसके ऊपर फराहम किया जा रहा है। नंबर 5, दरामद करदा यूरिया की कीमत को किसानों के लिए काबिल ख़रीद बनाने के लिए, यानी कॉस्ट उसकी ज़्यादा है और जो इंपोर्ट है वो तो करीबन 3 गुना है उसकी कॉस्ट। जो इस साल इसके फ्लड्स की वजह जनाब स्पीकर वीट भी इंपोर्ट हुई और फर्टिलाइज़र भी इंपोर्ट हुआ और इस पर ख़तीर रकम फॉरेन एक्सचेंज जो हमारी बहुत क्रंच है और बड़ी लिक्विडिटी शॉर्टेज है, उसके बावजूद इस पर बड़ी ख़तीर रकम इस माली साल में खर्च की गई। 30 अरब रुपए की सब्सिडी इस यानी यूरिया की दरामद के हवाले से, क्योंकि वो इंपोर्ट जो है वो करीबन 6-6.5 हज़ार रुपये से के करीब है। जो लोकल यूरिया है वो करीबन करंटली जो प्राइस है वो करीबन 2350 है।
تو وہ یہ تو آپ نہیں کر سکتے کہ دو قیمتوں پہ لوگوں کو دیں کہ یہ امپورٹڈ ہے تو مہنگا ہے یہ، تو اس کے لیے 30 ارب کی سبسڈی جو ہے وہ حکومت برداشت کرے گی۔ نمبر 6 جناب اسپیکر، زراعت سے منسلک چھوٹے اور درمیانے کاروباروں کو سہل بنانے کے لیے 10 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، یعنی ان کو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کی طرز پہ ایک قسم کا ان کو درجہ دیا گیا ہے تاکہ ایگریکلچر جو چھوٹے بزنس ہیں وہ اپنی نشو و نما ان کی ہو سکے۔ جو زرعی قرضہ حاصل کرنے کے لیے آپ کو یاد ہوگا کہ بہت زیادہ اس ہاؤس میں بھی میں نے دیکھا کہ جو اوریجنل بجٹ جب پیش ہوا مئی جون میں، تو اس وقت بھی یہ ڈیمانڈ تھی کہ جی پی آئی یو جو ویلیویشن ہوتی ہے زمین کی جس کے بیسس پہ کاشتکار کو قرضے ملتے ہیں وہ پر یونٹ 4000 روپے تھی، اور اس کو ہم نے 10,000 روپے اس کا ویلیو پر پی آئی یو یونٹ کو بڑھا دیا اس اسکیم میں، جس کی وجہ سے کسان اپنی اسی زمینوں پر بینکوں سے زیادہ یعنی رقم اپنے قرضہ یعنی لے سکیں گے تاکہ اپنے کاروبار کو وہ وسیع کر سکے۔ نمبر 8، 5 سال تک جو پرانے ٹریکٹرز کی درآمد کی اجازت بھی کسٹم ڈیوٹی کی رعایتی شرح پر دے دی گئی ہے، یہ پہلے اس کی اجازت نہیں تھی۔ نمبر 9، حکومت نے سولر انرجی سے ٹیوب ویل لگانے کے لیے رعایتی شرح پر قرضے دینے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ رواں مالی سال میں 75,000 سولر ٹیوب ویل لگانے کا ہدف رکھا گیا، یعنی ٹیوب ویلز کو کنورٹ کرنے کا سولر کے اوپر بجائے بجلی کے اوپر وہ ہو۔ دوسرا جو شعبہ جس پر اس حکومت کی خاص اس وقت توجہ ہے وہ آپ کی آئی ٹی اور آئی ٹی انیبلڈ سروسز ہے، انفارمیشن ٹیکنالوجی۔ دنیا میں چوتھے انڈسٹریل ریولوشن کی شروعات ہو چکی ہے جناب اسپیکر، جس میں فزیکل، ڈیجیٹل اینڈ بایولوجیکل کا فیوژن ہے۔ انہی عوامل کو مد نظر رکھتے ہوئے آئی ٹی اور آئی ٹی انیبلڈ سروسز کے لیے خصوصی مراحت کا اعلان کیا گیا ہے، جس سے اس شعبہ کی مشکلات حل ہوں گی انشاءاللہ۔ اس شعبہ سے منسلک افراد اپنے نجی یا کمپنی کے اکاؤنٹ میں اپنی فارن کرنسی جو ان کی رسیٹس ہوں گی 35% تک اپنے اکاؤنٹس میں رکھنے کے وہ مجاز ہوں گے، جو ان کی بڑی پرانی ڈیمانڈ بھی تھی اور ان کا جینون ایک مطالبہ تھا، اس کی اجازت دے دی گئی ہے۔ آئی ٹی کے شعبے کے جو ٹیکس کے معاملات کو خوش اسلوبی سے طے کرنے کے لیے جناب اسپیکر لاہور، اسلام آباد اور کراچی میں انکم ٹیکس کے مخصوص دفاتر قائم کر دیے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، اس بات کی کبھی امید ہے کہ اس تمام جو ہم نے ایکشنز لیے ہیں یا لیے جا رہے ہیں اس کے نتیجے میں یہ آئی ٹی کا شعبہ ملک کی ترقی میں ہراول دستے کا کردار ادا کرے گا۔ آئی ٹی انڈسٹری کے ساتھ مل کر حکومت نے رواں مالی سال میں اس کی جو ترسیلات کا ہدف رکھا ہے، ریمیٹنسز کا جو ان کی فارن ایکسچینج ارننگ ہوگی وہ پہلے $2.5 ارب تھا، اس کو ان جو کنسیشن دی جا رہی ہیں ان کو فیسیلیٹیشن دی جا رہی ہے، تو جو ان کا وہ پورا سیکٹر ہے وہ $4 بلین وہ کہتا ہے کہ اس سال ہم پاکستان کو ارن کر کے دیں گے۔ جناب اسپیکر، آخر میں ان معزز ممبران جو اس ہاؤس کے پچھلے اسمبلی میں بھی تھے، میں ان کو یہ یاد کرانا چاہوں گا کہ جو 5 بجٹ میں نے 2013 اور 2017 کے دوران 2013، 14، 15، 16، 17 میں نے پیش کیے، ان میں ہر دفعہ میں نے یہ ایک ریکویسٹ کی کہ اس ملک میں نیشنل اکنامک ایجنڈے کی ضرورت ہے، چارٹر آف اکانومی، اور ہم مل کر ایک نیشنل اکنامک ایجنڈے کو مرتب کریں، اس کے اوپر ہم ایک یکجا ہو جائیں اور اس کے اوپر بھی عمل کریں۔ جو بھی حکومت آتی ہے، جس کو اللہ نے یہ موقع دیا، لیکن اس اکنامک چارٹر کے اوپر کوئی تبدیلی نہیں آنی چاہیے۔ لیکن سم ہاؤ میں اس پہ اپنا ہدف یا اپنی ایک جو وش تھی اس کو نہیں اچیو کر سکا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس بات سے قطع نظر جناب اسپیکر کہ کس جماعت کی حکومت ہے، ریاست اس راہ پر گامزن رہے جو کہ آپ مل کر ایک تعین کریں اس ملک کے لیے، اس کے فیوچر کے لیے، اس کی قوم جو آنے والی جنریشن ہے اس کے لیے ایک آبویسلی ایوولوشن پروسیس جناب اسپیکر ہوتا ہے، اور وہ ایوولوشن پروسیس آٹومیٹکلی ہوتا ہے کہ اس میں امپرومنٹس ہوتی ہیں۔ لیکن جیسے میں نے کہا کہ آپ اکانومی کہاں تھی، آپ کو میکرو اکنامک انسٹیبل کنٹری ڈکلیئر کیا ہوتا 2013 میں۔ الیکشن سے پہلے جو گلوبل رپورٹس تھیں وہ یہ تھی کہ $1 پاکستان کو کوئی ادارہ نہیں دے رہا تھا، جیسے کہ ریسنٹ ہم نے دیکھا پاکستان کے ساتھ جو ہو رہا ہے۔ یہ تیسری تھی پریڈکشن کہ 6 سے 7 مہینے نو میٹر کون سی پولیٹیکل پارٹی جیت کے آئے گی اس کو ڈیفالٹ ڈکلیئر کرنا پڑے گا۔ 2013 کو یاد کر رہا ہوں جناب اسپیکر، 10 سال پرانی بات۔ وہی ملک ہم نے سب نے مل کے اسی ہاؤس میں اور دوسرے سینٹ میں ہم نے مل کے کوشش کی، اس کی ڈائریکشن چینج کی، اور وہ ملک 3 سال میں دنیا کی 24ویں معیشت بن گیا۔ سارے دنیا کے ادارے اس کی تعریفیں کرتے تھے، سارے دنیا کے انویسٹر اس کی تو دیکھ رہے تھے، لیکن
شومی قسمت کہ آج ہم پھر گر کے 47 اکانومی بن گئے ہیں، جو کہ بہت ہی میرے لیے میں سمجھتا ہوں ہارٹ بریکنگ ہے. اس بات سے قطع نظر کی حکومت ہے، میں نے جیسے عرض کیا ریاست اس راہ پر گامزن رہے جو کہ ایک فیوچر روڈ میپ آپ تعین کریں. آج اس امر کی یقیناً پہلے سے بھی زیادہ ضرورت ہے. جیسے میں نے عرض کیا، ہم 98-99 میں جب ہم نے دھماکے کی، اس وقت پاکستان ایک بڑا سیریس چیلنج کا مقابلہ کیا. ساری دنیا ور اپ ان دیئر آرمز. بول اڑائے گا سب کا ہوش، بھول جائیں گے سب اپنا جوش. دیکھیے پاکستان کی سب سے بڑی PSL ٹرانسمیشن ثقلین مشتاق، رمیز راجہ، سہیب الوی، جمیل فاروقی اور فہیم خان کے ساتھ. کھیل کا جنون روزانہ رات 11 بجے صرف بول نیوز پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.